हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सुभान महमूद और आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है 18th अमेंडमेंट। 18th अमेंडमेंट कह लें, सब अमेंडमेंट्स के अंदर टोटल 25 अमेंडमेंट्स अब तक हो चुकी हुई हैं, जिसके अंदर से 22 पास हुई हैं और 3 जो है वो फेल हुई हैं, मतलब 3 पास नहीं हो सकी। सो उन 25 अमेंडमेंट्स जो अब तक पेश की गई उनमें सबसे अहम अमेंडमेंट है 18th अमेंडमेंट। क्योंकि इसके अंदर बहुत बड़े बड़े काम किए गए। आप अगर मेरी तरह थोड़े से पुराने हो तो आपको याद होगा कि टीवी के एड्स के अंदर पीपल्स पार्टी के जो एड थे वो उसके अंदर ये भी बताते थे कि हमने 18th अमेंडमेंट की है। ठीक है, सो ऐसा क्या है इसके अंदर कि लोग इसको इतना सराहते हैं, और इसके बाद ऐसे क्या काम हुए कि पाकिस्तान के लिए कि उन्होंने उन्होंने अपना ये काम एज अ विक्ट्री पेश करना शुरू कर दिया। ठीक है, सो इसको देखते हैं। सबसे पहले तो 18th अमेंडमेंट का बैकग्राउंड देख लेते हैं कि उससे पहले चल क्या रहा है और क्या मसले मसाइल आ रहे हैं जिसकी वजह से हमें 18th अमेंडमेंट जो है वो पेश करनी पड़ी। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ज़ियाउल हक ने की थी 8th अमेंडमेंट इसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और उस 8th अमेंडमेंट के अंदर उसने बहुत एक्सट्रीम पावर्स जो थी वो प्रेसिडेंट को दे दी थी, क्योंकि उस वक्त का ज़ियाउल हक प्रेसिडेंट था। तो ज़ियाउल हक ने अपने पास एक्सट्रीम पावर्स रखी। आपको पता है जब भी मिलिट्री हुकूमत आती है तो वो दो चीज़ें करती है। एक, कि वो अपने अंडर जो मेन पावर्स है कंट्री की वो अपने अंडर रखती है। सेकंड, वो क्या करती है, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जो है उसको बड़ा स्ट्रेंथ करती है, और जो अवामी लीडर होते हैं, छोटे छोटे नुमाइंदे होते हैं, उनको स्ट्रेंथ करती है, और जो पॉलिटिकल सिस्टम होता है उस सारे को खत्म करती है। मतलब कि जो एमएनए एमपीए का सिस्टम होता है इसको खत्म करके ब्यूरोक्रेसी को स्ट्रेंथ करती है। जैसे कि आप देखें कि ज़ियाउल हक के ज़माने में डीसीज और ये जो असिस्टेंट कमिश्नर का अब आजकल जो चलता है ना, हमने सीएसएस करना है, पीएमएस करना है, ये ज़ियाउल हक के ज़माने में मेन शुरू हुआ था। कि जब असिस्टेंट कमिश्नर के पास 280 प्लस इख्तियारात उसको मिल गए, वो किसी भी बंदे को 3 महीने की जेल दे सकता था, वो किसी भी बंदे को 10,000 से ज़्यादा का फाइन कर सकता था। बल्कि फाइन की मुझे लिमिट नहीं पता, लेकिन मेरे ख्याल से इतनी थी। सो एक कह लें कि बहुत ज्यादा पावर जो थी वो डीसी और एसी के पास होती थी। ठीक है, सो ये छोटे छोटे लेवल्स पे जो अवामी नुमाइंदे होते थे उनके पास बहुत इख्तियारात दिए जाते थे जब भी कोई मिलिट्री डिक्टेटरशिप आती थी। सो ज़ियाउल हक ने क्या किया, ज़ियाउल हक बना प्रेसिडेंट और सारी पावर्स इसने अपने पास रखी, और इसने अपने पास ये पावर रखी कि वो किसी भी टाइम गवर्नमेंट को क्या कर सकता है, अबॉलिश कर सकता है। सो असेंबलीज जो है, जैसे कि अभी हमारी नेशनल असेंबली है और हमारी कौन सी असेंबली है, सेनेट है। सो इन दोनों असेंबलियों को प्रेसिडेंट जब भी चाहे वो क्या कर सकता है, अबॉलिश कर सकता है। ठीक है, इसके इस जो अमेंडमेंट की वजह से, 8th अमेंडमेंट की वजह से हुआ क्या कि 1985 से 2000 के दरमियान, 15 सालों के दरमियान 5 गवर्नमेंट्स जो है वो क्या हुई, 5 गवर्नमेंट्स चेंज हुई। ठीक है, ज़ियाउल हक ने जुनेजो का तख्ता उल्ट दिया। ठीक है, फिर जी जनरल इसहाक ने बेनज़ीर का तख्ता उलट दिया, इसकी जो है गवर्नमेंट को वो कर दिया, अबॉलिश कर दिया। फिर आगे नवाज शरीफ की दोबारा से गवर्नमेंट आई, फिर इसको अबॉलिश कर दिया गया मिलिट्री की तरफ से। फिर मिलिट्री की तरफ से नहीं, सॉरी, जो प्रेसिडेंट था उसने उसको अबॉलिश कर दिया। फिर बेनज़ीर की गवर्नमेंट आई, वो पीएम बनी। असल गवर्नमेंट पीएम की होती थी और प्रेसिडेंट कह ले एक तरह से सेरिमोनियल है, लेकिन पहले सेरिमोनियल नहीं होता था, अब जो है वो सेरिमोनियल है। प्रेसिडेंट सिर्फ के सेरेमनीज के ऊपर जाता है, वो देखेगा जहाज उड़ते हुए जा रहे हैं ऊपर से, उन चीजों को देखेगा, बस यही है प्रेसिडेंट की इस टाइम पावर्स। लेकिन उस टाइम इसके अलावा ये पावर्स होती थी कि वो प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट और प्राइम मिनिस्टर की असेंबली इस सब को अबॉलिश कर सकता है बगैर प्राइम मिनिस्टर की इजाजत के। अब अगर किसी ने अबॉलिश करनी हो तो वो 18th अमेंडमेंट के बाद की चीज वो आप देखते हैं, पहले हम बैकग्राउंड को पूरा कर लें। फिर नवाज शरीफ की गवर्नमेंट आई, उसको भी इसी तरह हुआ कि वो पीएम बना, और फिर प्रेसिडेंट ने क्या किया, इसका तख्ता उलट दिया। सो कह लें ये 5 जो गवर्नमेंट्स थी वो अबॉलिश हुई जस्ट बिकॉज ऑफ दिस 18th अमेंडमेंट। ठीक है, सो अब पॉलिटिकल जो लीडरशिप थी वो भी इससे तंग आ चुकी हुई थी कि यार ये क्या हमारे सिर पीड़ हमें डाल के चला गया, क्या मसला डाल के चला गया हमारे, कि ये जाता ही नहीं, जो आता है उसकी गवर्नमेंट उलट जाती, जो आता है उसकी गवर्नमेंट उलट जाती। फिर इसके से मसले मसाइल को खत्म करने के लिए 1997 में एक 13th अमेंडमेंट आई जिसने 18th अमेंडमेंट जाके जो 18th अमेंडमेंट थी उसको खत्म कर दी। 13th अमेंडमेंट मेन यही थी कि अब जो प्रेसिडेंट है वो बगैर पीएम की मर्जी के कोई भी जो असेंबली है उसको अबॉलिश नहीं कर सकता, उसको खत्म नहीं कर सकता। अब मुशर्रफ ने, आपको पता है, ये 17th अमेंडमेंट किसके, 13th अमेंडमेंट आई थी नवाज शरीफ के दौर में। ठीक है, नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी उस टाइम। सो जैसे ही ये डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, इसके कुछ ही अर्से बाद क्या हुआ, मुशर्रफ साहब ने दोबारा से गवर्नमेंट संभाल ली और मार्शल लॉ लगाया। ठीक है, सो ये मार्शल लॉ लगा, तो आपको पता है जैसे ही मार्शल लॉ लगता है तो
फिर से क्या होना है, पावर्स किसके पास जानी, मिलिट्री के पास पावर जानी, और क्या होना है, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम स्ट्रेंथ होना है। आपको पता है कि मुशर्रफ के दौर के अंदर भी ये बड़ी चीजें मशहूर हो गई थी। जो एमएन एमपीएस से भी छोटे लेवल के एक होते थे, जो यूनियन काउंसलर, इनको एकदम से बड़ी इज्जत मिलना शुरू हो गई थी। अब तो यूनियन काउंसलर को कोई पूछता ही नहीं ना। उस टाइम यूनियन काउंसलर की बहुत इज्जत हुआ करती थी शहबाज उसके परवेज मुशर्रफ के दौर में, क्योंकि उसने यूनियन काउंसलर्स को और ये जो ये छोटे लेवल के लोग हैं, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, इसको बहुत पावर्स देना शुरू कर दी, और एमएन एमपी सिस्टम जो था उसको कह लें एक तरह से डिबॉलिश करना शुरू कर दिया था। ये हुआ। फिर जी 17th अमेंडमेंट लेकर आया परवेज मुशर्रफ। अच्छा, इसने क्या किया था, परवेज मुशर्रफ ने इमरजेंसी लगाई थी, मार्शल लॉ लगाया था, और इसने लेकिन आइन को इसने अबॉलिश नहीं किया, इसने आइन को सस्पेंड किया। ठीक है, और सस्पेंड करने के बाद इसने अपने आप को फिर दोबारा से वो प्रेसिडेंट बना लिया और मुल्क को चलाना शुरू कर दिया। और ये 17th अमेंडमेंट लेकर आया कि जिसके अंदर फिर से ज़ियाउल हक वाली जो शिक थी वही बात उसने दोबारा ऐड कर दी कि प्रेसिडेंट कैन अबॉलिश प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट, प्राइम मिनिस्टर गवर्नमेंट, प्राइम मिनिस्टर की असेंबली, सब कुछ, वो सब कुछ खत्म कर सकता है। तो अटेट फिर आई जी थोड़े अरसे बाद, परवेज मुशर्रफ के जाने के बाद आई जी 18th अमेंडमेंट, द बॉस ऑफ ऑल अमेंडमेंट्स। इसने आके कह लें सारे डिक्टेटर्स की कमर तोड़ के रख दी। ठीक है, ये मैं लिख भी देता हूँ, ये कमर तोड़ दी। ये है ही इतनी मजे की कि जब आप सुनेंगे तो आपको मजा आ जाएगा। अच्छा जी, इसके फीचर्स पढ़ते हैं कि क्या है। बैकग्राउंड आपने जान लिया, अप्रैल 8 2010 में ही आई। उसके बाद से आप देखेंगे कोई मार्शल लॉ नहीं लगा, और कोई डिक्टेटर जो है वो भी आपके टॉप ऑफ दी एलिट्स पे नहीं है। असल में एक बात यह है कि जब मीडिया इतना ज़्यादा फैलने लग गया, लोगों में अवेयरनेस आने लगी, तो अब जो इस्टेब्लिशमेंट है वो बैक डोर पे खेलती। ठीक है, वो बैक ऑफ द कर्टेन और पर्दों के पीछे छुप के खेलती है। पहले क्या होता था, इस्टेब्लिशमेंट डायरेक्ट खेलती थी। तो अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे को लोगों को शऊर आता जाता है, वैसे वैसे कह लें कि इस्टेब्लिशमेंट भी एक एक स्टेप पीछे जाती जा रही है और डेमोक्रेटिक कल्चर सही होता जा रहा है। अब देखें, पहले कोई भी इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं करता था 10 साल पहले, और आर्मी को डायरेक्टली इस्टेब्लिशमेंट से मिला कोई भी नहीं मिलाता था। लेकिन अब तो हर बंदा लगा होता है, बाजवा जी, बाजवा ने ऐसे कर दिया, बाजवा ने वैसे कर दिया। सो हुआ क्या है कि लोगों में शऊर आ गया, और इसी तरह जो है वो लोग सरवाइव करते हैं, और इसी तरह लोग जो है वो आगे बढ़ते हैं। अमेरिका देख लें, अमेरिका को इस वक्त सुपर पावर क्यों है, क्योंकि उसको भाई बने हुए 150-200 साल हो चुके हों। ठीक है, सो उसकी डेमोक्रेसी का कल्चर बढ़ चुका हो। शुरू में अमेरिका भी इस तरह ही ऊबड़ खाबड़ रास्ते से गुजरा। आप जरा उनकी ग्रेट डिप्रेशन वाली बात देखें। अच्छा खैर, अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। एग्जांपल्स आपने सुन ली। सो कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेशन, इसके अंदर इन्होंने दोबारा से वो शिक ऐड की जो कि परवेज मुशर्रफ ने हटाई थी, जो कि ज़ियाउल हक ने ऐड की थी, और तो उन ज़ियाउल और बाद में उसको रिमूव किया गया था। सो कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेशन या सस्पेंशन की सूरत में आपको स्वेयर कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे, या जैसे कि डेथ। आपको पता है कि परवेज मुशर्रफ के ऊपर जो केस चल रहा था वो इसी अमेंडमेंट के ऊपर केस चल रहा था, कि 18th अमेंडमेंट आने के बाद उसके ऊपर केस चलाया गया कि इसने हमसे पूछे बगैर मार्शल लॉ मुल्क में लगाया। तो परवेज मुशर्रफ का उसका ये उस पर ये कहना था कि ये अमेंडमेंट आई ही मेरे बाद है। जब एक अमेंडमेंट, एक रूल मेरे जाने के बाद पास किया आपने, तो उस रूल के तहत आप मुझे कैसे लटका सकते, क्योंकि तब तो ये रूल एग्जिस्ट ही नहीं ना करता था। और इस पहले ये रूल एग्जिस्ट करता था, लेकिन वो ये बहुत वीक था। अब तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग है ना, कि जैसे डेथ कॉन्सिक्वेंसेस। अब जब आपको पता है, जब सुप्रीम कोर्ट ने उसकी दी शिवा उसके परवेज मुशर्रफ के खिलाफ जब अपना वो दिया, फैसला दिया, तो उसके अंदर उसने कहा कि उसकी उनकी उसको एक दफा नहीं, पता नहीं कितनी 10-12 दफा फांसी दी जाए, उसकी लाश को भी फांसी दी जाए। सो ये कह लें स्वेयर कॉन्सिक्वेंसेज आपने 18th अमेंडमेंट के अंदर पेश कर दिए कि कोई भी अगर डिक्टेटर आता है और कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड करता है या एब्रोगेट करता है, तो उसके बहुत स्वेयर कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। और दूसरा उन्होंने कहा जी, नॉन डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूट, इनसे मेन मतलब आर्मी ही है, कैन नॉट इंटरवीन टू डेमोक्रेटिक प्रोसेस। सो ये वो भी है कि इस्टेब्लिशमेंट वाली जो गेम है ना, वो बंद होनी चाहिए। ना इस्टेब्लिश, ना आर्मी फ्रंट पे आके खेले, ना आर्मी बैक पे जाके खेले, ना न्यूट्रल्स जो है आजकल के वो फ्रंट पे आके खेले, ना बैक पे आके खेले। सो ये बात जो थी वो 18th अमेंडमेंट के अंदर ऐड कर दी। प्रेसिडेंट की पावर जो है वो डेवोल्यूशन की तरफ चलेगी। मतलब कि प्रेसिडेंट के पास अब सिर्फ यही पावर है कि वो जाए किसी भी सेरेमनी के अंदर जाए और वहां पर हाथ हिलाए, लोगों से थोड़ा बहुत किताब करे और वापस आ जाए। ठीक है, या जो पाकिस्तान एयरफोर्स की या पाकिस्तान आर्मी की जो साल बाद तकरीब होती है उसमें जाए, उड़ते हुए जहाज देखे ऊपर, टोपी पहन के ऐसे ऊपर से थोड़ी टोपी उतार के ऊपर तो धूप शूप देखे और वापस आए। सो यही पावर्स रहेगी थी सिर्फ प्रेसिडेंट के पास, अब यही पावर्स।
اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کسی نے کہہ لیں حلف لینا تو اس میں پریزیڈنٹ کو جانا پڑے گا اور پریزیڈنٹ جو ہے وہ حلف اٹھواتا ہے. سمپل صرف یہی پاورز ہے. تو پہلے پریزیڈنٹ بہت اسٹرانگ ہوتا تھا اور اب پریزیڈنٹ بالکل بھی اسٹرانگ نہیں. سو اب جی پروونشل اٹانومی کی بات کر لیتے ہیں. اس کے اندر جو ہے پروونسز کو اٹانومی دے دی گئی. آپ نے کچھ عرصے پہلے دیکھا ہوا کووڈ کے اندر بھی جب عمران خان نے کہا تھا کہ یہ پالیسیز ہماری گورنمنٹ کی ہوں گی, لیکن اس کے دوران بھی اس کی کہہ لیں پروونسز کی جو گورنمنٹ تھی ان کی بالکل اپوزٹ پالیسیز تھیں. یہ کیسے ایک ملک میں ایسا ہو سکتا ہے کہ جس کی گورنمنٹ ہے وہ کچھ اور کہہ رہا ہے اور جو پروونسز ہیں وہ کچھ اور کر رہے ہیں. سو یہ اسی وجہ سے ہوا تھا کیونکہ آپ 18th امینڈمنٹ لے آئے ہیں اور آپ نے پروونسز کو اٹانومی دے دی ہوئی کہ وہ اپنے فیصلے خود کر سکتے ہیں. پہلے ایک کانکرنٹ لسٹ ہوتی تھی جس کے اندر کہہ لیں کہ سارے فیصلے فیڈرل کرتا تھا, کچھ سبجیکٹ فیڈرل کے پاس تھے, کچھ سبجیکٹس ان کے پاس تھے, اور ایک ایسے تھا جو دونوں سبجیکٹس کہہ لیں جس پہ فیڈرل اور پروونسز دونوں کے پاس تھے, کانکرنٹ لسٹ. تو کہہ لیں کہ وہ جو لسٹ ہے اس کو ابالش کر دیا گیا اور 35 سبجیکٹس جو ہیں وہ پروونسز کو دے دیے گئے اور باقی کے سبجیکٹس جو ہیں ریزیڈری, جس کو بولتے ہیں ریزیڈری پاورز. تو ریزیڈری پاور اس ٹائم کیا ہے, فیڈرل اس کے پاس ہے, فیڈرل کے پاس. پہلے کیا ہوتا تھا, مین پاورز ہوتی تھی کس کے پاس, فیڈرل کے پاس, اور ریزیڈری پاورز ہوتی تھی پروونسز کے پاس. اب مین پاورز ہے پروونسز کے پاس اور ریزیڈری پاورز کس کے پاس ہے, فیڈرل کے پاس. سو فیڈرل کے بھی کچھ سبجیکٹس جو ہے وہ پروونسز کو دے دیے گئے. اور نو انٹرفیئرنس پالیسی ہے کہ اگر کوئی جو سبجیکٹس پروونسز کے پاس ہے اس پہ کوئی پروونس کوئی بھی فیصلہ کرتا ہے تو کیا ہوگا, فیڈرل اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے, اور نہ کوئی اور فیڈرل اس کا فیڈرل کا ادارہ پروونسز کے کسی بھی حکم پہ یا پروونسز کی کسی بھی پالیسی کے اوپر انٹرفیئر کر سکتا ہے. تو کہہ لیں کہ اس سے لوکل گورنمنٹ سسٹم اور جو پروونشل گورنمنٹ سسٹم ہے وہ اسٹرینتھ ہوا ہے, لیکن اس سے کئی مسئلے مسائل بھی پیدا ہوئے, وہ ہم اس کی شارٹ کمنگس میں دیکھیں گے, اس کے ڈس ایڈوانٹیج میں دیکھیں گے. اچھا جی, اس کے اندر ایک چیز اور تھی جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ سی سی آئی اور این ای سی بنایا گیا, کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ, کیونکہ اب آپ نے سبجیکٹ سے علیحدہ کیے ہیں تو آپ کے مسئلے مسائل بھی آنے ہیں پروونسز اور فیڈرل کے درمیان. کیونکہ اب آپ نے ایک چیز بنائی ہے تو اوبویسلی آپ 100% تو نہیں نا, پرفیکشن نہیں ہے, تو ہو سکتا ہے کہ کبھی نہ کبھی فیڈرل اور پروونس کبھی نہ کبھی کسی جا کے دنگے فساد میں پھنس جائیں کہ کسی پوائنٹ پر آ کے انہیں مسئلہ مسائل آنا شروع ہو جائے. تو اس کے لیے انہوں نے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ بنایا کہ جس کے اندر فیڈرل یا پروونسز کے اندر اگر کوئی کانفلکٹ آتا ہے تو اس کو سالو کیا جائے گا, ٹھیک ہے. اور دو پروونسز کے درمیان بھی کوئی مسئلے مسائل آتے ہیں تو ان کو بھی کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں جا کے سالو کیا جائے گا. سو ایک ادارہ انہوں نے یہ بنایا اور دوسرا نیشنل اکانومک کہہ لیں کاؤنسل بنایا. سو اس کا کام کیا تھا کہ پروونسز کو جو پروونسز کے جو کہہ لیں فائنینشیل اسٹرکچر ہے اس کو بہتر کرنا, ٹھیک ہے, اور ڈسٹریبیوشن آف منی اکارڈنگ ٹو پاپولیشن اینڈ نیچرل سورسز. اب یہ جو اس کے اندر ہے کہ نیشنل اکنامک کونسل جو ہے فیڈرل جتنا بھی ریونیو اکٹھا کرے گا اس کا کچھ پورشن جو ہے وہ کس میں ڈسٹریبیوٹ کرے گا, پروونسز کے اندر ڈسٹریبیوٹ کرے گا اکارڈنگ ٹو دیئر پاپولیشن اور نیچرل ریسورسز, ٹھیک ہے. اب اس میں بھی کچھ مسئلے مسائل آئے, وہ یہ کہ کئی جگہ کی پاپولیشن زیادہ ہے لیکن اس کی نیچرل ریسورسز کم ہے, اور کئی جگہ کے نیچرل ریسورسز بہت زیادہ ہیں اور پاپولیشن بہت کم ہے, جیسے کہ بلوچستان, اس کے اندر نیچرل ریسورسز کتنے زیادہ, سوئی کا مقام جو دیکھ لیں وہاں سے کتنی پورے ملک کو گیس آتی, ٹھیک ہے, لیکن وہاں پر گیس نہیں ہے. سو کئی جگہ پہ نیچرل ریسورسز زیادہ ہے لیکن ان کی پاپولیشن بہت کم ہے. سو اس سے کئی مسئلے مسائل بھی پیدا ہوئے جس کو ہم آگے ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. بیسک ہیومن رائٹس دیے گئے, فری ٹرائل کا رائٹ دیا گیا, ایسوسیشن آپ کسی بھی پارٹی کے ساتھ کر سکتے ہیں, کوئی یونین بنا سکتے ہیں, رائٹ ٹو انفارمیشن دیا گیا, کوئی پبلک امپورٹنس سبجیکٹ پبلک, اب کوئی بھی ایسے سبجیکٹس جو کہ پبلک کی امپورٹنس کے ہوں ان کو ان کی انفارمیشن آپ کو پبلک کو دینی پڑے گی, ٹھیک ہے. جیسے کہ کوئی بھی ایسے, جیسے کہ نواز شریف کا کیس تھا, نواز شریف کو جب نااہل قرار دیا گیا تو اس کا کیس کو سب کو دینے کی کیا ضرورت تھی, لیکن آپ دیکھیں ہر میڈیا والا بندہ اس کو بیٹھ کے پڑھ رہا تھا, پورے نیوز چینل پہ اس کو ڈنڈورا پیٹا گیا, جی یہ لائن لکھی ہوئی ہے, وہ لائن لکھی ہوئی ہے نواز شریف کے بارے میں, یہ غلط, یہ بات اچھی بات لکھی ہے, یہ غلط بات لکھی ہے. سو ہر بندہ اس کو کرٹیسائز کر رہا تھا, ہر بندہ اس پہ اپنا کرٹیکل انالیسس دے رہا تھا. سو یہ ہے رائٹ ٹو انفارمیشن کہ آپ ملک میں جو بھی کام ہو رہا ہے جو کہ ملک کی بقا کے لیے یا ملک سے اس کو نقصان ہو رہا ہے تو اس کے اوپر رائٹ ٹو انفارمیشن ہوگا کہ پبلک کے پاس وہ انفارمیشن پہنچنی چاہیے. اس کے بعد رائٹ ٹو ایجوکیشن, 5 سے 16 سال کے لوگوں کے بچوں کے لیے ایجوکیشن جو انہوں نے کمپلسری کر دی. پھر جی پریزیڈنٹ کو ہے مسٹ بی انفارم ود ایوری تھنگ, یہ کہہ لیں کہ دور کے ڈھول سہانے, تو پریزیڈنٹ کو کچھ انفارم کر بھی دیں وہ کر تو کچھ نہیں کر سکتا.
سو یہ ایک بات ایڈ کرتی ہے کہ پریزیڈنٹ کوئی بھی ملک میں کام ہو رہا ہے پریزیڈنٹ کو وہ چیز پتہ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, پریزیڈنٹ کی نظر سے میں لائے بغیر کوئی بھی کام نہیں کیا جا سکتا. پھر جی ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے گا جس سے کیا ہوں گے اپوائنٹ کرنے کے لیے ججز, ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے گا. اور جو ججز کے نامنیز ہوں گے, ٹھیک ہے, نامنیز مطلب جو کہہ لیں جو نام اس جوڈیشل کمیشن نے دیے ہوں گے ان ناموں کے اوپر پارلیمنٹری کمیٹی کے اندر وہ جائیں گے نام, اور پھر پارلیمنٹری کمیٹی وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ ان میں سے کون سا جج جو ہے وہ اپوائنٹ کرے. ٹھیک ہے, سو یہ کہہ لیں کہ ایک سسٹم ہے ہمارا جو کہ یو ایس سے کافی مختلف ہے. یو ایس کا سسٹم ہے چیک اینڈ بیلنس کا, سو اس لیے وہ ترقی کر رہا ہے. سو ہم بھی آہستہ آہستہ اس سسٹم کی طرف جا رہے ہیں, لیکن اس اسٹیپ سے بھی بڑے مسئلے مسائل پیدا ہوئے. اس کو بھی ہم ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں آگے جا کے. اور کچھ نام چینج کیے گئے. بلوچستان کے اندر جو ہے جی یہ او کی جگہ میرے خیال سے یو کر دیا گیا, اور کے پی کے جو خیبر پختونخوا ہے جو سرحد ہوتا تھا پہلے اس کو کے پی کے کا نام دے دیا گیا. یہ دو چیزیں اس چیز کے اندر. اب جناب مسئلے مسائل کیا آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, 18th امینڈمنٹ تو آپ نے کر دی, آپ نے ایک طرح سے کہہ لیں ایک آپ نے قدم تو اٹھا لیا, لیکن اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں, اس کے مسئلے مسائل کیا ہیں, اس سے کیا چیزیں ایسی پیدا ہوئی کہ جس کی وجہ سے کہہ لیں گورنمنٹ چلانا بھی آپ کو کئی جگہ پہ مشکل ہو گیا. سو وہ یہ تھا کہ آپ نے جب آپ نے کوکرنٹ لسٹ بنا دی, ٹھیک ہے, کوکرنٹ لسٹ کو سوری ابولش کر دیا, تو اس سے یہ مسئلہ آیا کہ لیٹ اس سپوز اب اگر یہ ایک بندہ ہے, ٹھیک ہے, اور یہ رہتا ہے سندھ میں, ٹھیک ہے, اور یہ ایک بندی ہے یہ رہتی ہے پنجاب میں, ٹھیک ہے, اس کو بنا دیتے ہیں, یہ بندی بنا لی میں نے. سو اب انہوں نے آپس میں شادی کرنی ہے, سو کون سا میرج ایکٹ جو ہے وہ اپلائی ہوگا. مسئلہ آ گیا نا. پہلے تو یہ کیا ہوتا تھا, فیڈرل یہ میرجز والے سارے کام کس کے اندر ہوتے تھے, فیڈرل کے اندر ہوتے تھے. لیکن اب آپ نے کیا دے دیے, سب کو اپنے پروونسز کو کیا کر دیا, آٹونومی دے دی ہوئی ہے. سو اب پروونسز کے پاس یہ چیزیں ہیں ساری. سو اب کسی ایک پروونس میں میرج ایکٹ ڈفرنٹ ہو سکتا ہے, کسی دوسرے پروونس میں میرج ایکٹ ڈفرنٹ ہو سکتا ہے. کسی ایک پروونس میں لیٹ اس سپوز وہ یہ پاس کر لیں کہ جی ڈیورس کے بعد حق مہر دینا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک سندھ والے یہ پاس کر لیتے ہیں بل, اور پنجاب والے یہ پاس بل کر دیتے کہ جی اس کے بعد ڈیورس کے بعد حق مہر دینا ضروری ہے. یہ جسٹ فور ایگزامپل سوچ لیں. اور اب ان دونوں کی میرج ہوئی ہوئی ہے, تو اب سب سے پہلا مسئلہ کیا آئے گا کہ بھائی اگر ڈائیورس ہوتی ہے تو بات کس کی مانیں گے, سندھ اسمبلی کی بات سے جو قانون پاس ہو اس کی بات مانیں گے, یا پنجاب اسمبلی سے جو قانون پاس ہو اس کی بات مانیں گے. تو یہ ایک چھوٹا کانفلکٹ نہیں ہے, یہ ایک بہت بڑا کانفلکٹ ہے. اگر ان دونوں اسمبلی, یہ جو سندھ اسمبلی یا پنجاب اسمبلی, اس میں کوئی الگ الگ قوانین پاس ہو جاتے ہیں, اور پھر جب ان دونوں کا کانفلکٹ آئے گا تو بہت مسئلے پیدا ہوں گے. اسی طرح ڈفرنٹ پروونسز میرجز میں مسئلے آنا شروع ہو گئے, اور کون سا ایکٹ اپلائی ہوگا, یہ بڑے ایشوز آ رہے تھے. ڈومیسائل کا ایشو آنے لگ گیا. ٹھیک ہے کہ جی اب سندھ کا بندہ جو پنجاب میں رہ کے رہ رہا ہے, لیٹ اس سپوز اگر وہ 20 سال سے پنجاب میں رہ رہا ہے, تو اس کا ڈومیسائل کس چیز کا بنے گا, اس کے اوپر کیا ایکٹ لگے گا. ڈیورس جب ہوگی تو کسی پروونس کے قانون ڈفرنٹ ہے, کسی پروونس کے قانون ڈفرنٹ ہے. سو ان اٹانومی دینے سے مسئلے مسائل بھی آپ کے پیدا ہو گئے. اور سب سے بڑا یہ مسئلہ آیا کہ آپ نے ایجوکیشن کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ کس کو دے دیا ہوا, آپ نے وہ پروونسز کو دے دیا ہوا. ٹھیک ہے, سو اب جو ایجوکیشن کی منسٹری ہے وہ کن کے پاس ہے, مین وہ ہے پروونسز کے پاس. ٹھیک ہے, سو اس سے مسئلہ کیا آیا کہ ہر پروونس کا لیول آف ایجوکیشن, ہر پروونس کا ایجوکیشن دینے کا طریقہ, اور ہر پروونس کا کلچر آف ایجوکیشن بالکل ڈفرینٹ ہے. جیسے کہ آپ دیکھیں کہ پنجاب میں پرائیویٹ اسکول جو ہے وہ بڑے ڈومینیٹ کرتے ہیں. آپ کبھی نہیں سنیں گے کہ کسی بھی امیر کا بچہ یا مڈل کلاس کا بچہ بھی یہ کہے کہ جی میں چل جاتا ہوں گورنمنٹ اسکول میں. گورنمنٹ اسکول میں صرف کہہ لیں اس وقت غریب کا بچہ ہی واقعی پڑھ رہا ہے. سو پنجاب میں اس وقت مین ڈومینیٹ کیا ہے, پرائیویٹ اسکولز ڈومینیشن ہے پنجاب کے اندر. اور کے پی کے اور بلوچستان میں مدرسہ سسٹم زیادہ ڈومینیٹ کرتے ہیں. یہ تو اس میرے خیال سے اس پہ ڈسکس کرنے والی بات ہی نہیں ہے. سندھ میں پبلک اسکولنگ بہت ڈومینیٹ کرتی ہے, اور اس کا کہہ لیں یہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہاں پر پرائیویٹ اسکولنگ بہت کم ہے, سوائے کراچی کے یا جو مین سٹیز ہیں بہت بڑے, ان کے علاوہ ساری جو جتنی آبادی ہے نا وہ پبلک اسکولنگ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے. ٹھیک ہے, سو وہاں پر کہہ لیں بہت اسٹرینتھ ہے یہ سسٹم. پھر جی اب کیا ہوا, اس سے کیا ہوا, ڈفرنٹ ایجوکیشن فار پور اینڈ رچ. اب عمران خان نعرہ لگایا تھا 18th امینڈمنٹ کے بعد کہ جب ان کی حکومت آئی تھی, ون کریکولم. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہی یہ تھا کہ ہر جگہ پہ ایک کریکولم ہوگا. اب دیکھیں جی جو مدرسہ میں پڑھتا ہے بچہ,
کیا وہ پرائیویٹ اسکول میں جو بچہ او لیول کر رہا ہے یا اے لیول کر رہا ہے یا 9th 10th بھی اگر کر رہا ہے پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کے اندر، سو کیا وہ اس کو آپ کمپیئر کر سکتے ہیں؟ کیا اس مدرسے میں جو بچہ رہتا ہے اس کا اتنا لیول ہوگا کہ وہ کہہ لیں کہ اسے کمپیٹ کر سکے؟ ٹھیک ہے، ادھر انگلش بولنے کا سسٹم، ادھر انگلش کو سمجھنے کا کنسیپٹ کے لیے ہر چیز کے لیے الگ ٹیچر ہوتا ہے، لیکن مدرسہ میں آپ کو کیا ہوگا، زیادہ تر آپ کو اسلامک تعلیم سکھائیں گے. سو کہہ لیں کہ آپ ہاں ٹھیک ہے پرائیویٹ اسکول والے اسلامک تعلیم میں نہیں کر سکتے، لیکن دنیاوی تعلیم میں اوبویسلی پرائیویٹ اسکول والے آگے نکل جائیں گے. پھر پبلک اسکولنگ میں تو کس نہ اسلامی تعلیم کا کوئی اچھا نظام ہے نہ دوسری تعلیم کا کوئی اچھا نظام ہے. سو اس سے کیا ہوگا کہ ڈفرنٹ کائنڈ آف ایجوکیشن کرائٹیریاز ہیں. اسی لیے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی یونیورسٹی کو کوٹا سسٹم رکھنا چاہیے. اب یو ٹی یا کسی بھی بڑے ادارے کو آپ دیکھ لیں، اس کے اندر ہر بندے کی الگ لسٹ لگتی ہے. جیسے کہ اگر آپ کشمیر سے ہیں تو اس کی ایک الگ لسٹ ہوگی، اگر آپ سندھ سے ہیں یا کسی اور جگہ سے ہیں سو اس کی ایک الگ، اور لاہور میں رہنے والے اور پنجاب میں رہنے والے ان کی الگ لسٹ لگتی ہے. سو یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیوں؟ اور آپ دیکھیں گے ہمیشہ پنجاب میں رہنے والوں کا میرٹ زیادہ ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ادھر لیول آف ایجوکیشن بہت اچھا ہے اور ان کو پھر کہہ لیں تھوڑا سا اپنا لیول ان کے لیے نیچے کرنا پڑتا ہے. اور اگر وہ لیول نیچے کرتے ہیں کر کے وہ آ بھی جاتے ہیں اگر اس انسٹیٹیوٹ میں، تو ان کو آگے بڑی مشکلات ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ جو بچے جو کہہ لیں اتنے ہائی میرٹ پہ پنجاب والے بچے کمپیٹ کر کے آئے ہوتے ہیں، اوبویسلی ان کے کانسیپٹس اچھے ہیں نا، تو اس لیے ان کے مارکس بھی زیادہ ہیں، سب کچھ زیادہ ہے. سو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے ملک میں، اور ابھی بھی یہ مسئلہ چل رہا ہے. اس کا ابھی تک کوئی حل نہیں نکلا ہوا. ون کریکولم سسٹم ابھی تک نہیں آیا ہوا صحیح طرح. سو لوور مڈل کلاس کہہ لیں جو ہے وہ ہمیشہ مدرسے میں اپنے بچے کو بھیجتی ہے، یہ ایک بھی بڑا مسئلہ ہے. اور مڈل کلاس ہمیشہ پبلک اسکولز میں اپنے بچوں کو بھیجتی ہے، اور رچ اور جو پرائیویٹ رچ جو لوگ ہیں وہ پرائیویٹ آرگنائزیشن کی طرف جاتے ہیں. ٹھیک ہے، سو ایک یہ الگ سے سسٹم کریٹ ہوا ہوا ہے جس کی وجہ سے کہہ لیں غریب کے بچے کو وہ ایجوکیشن کا لیول نہیں مل پاتا جو کہ امیر کے بچے کو ملتا ہے. اور اسی لیے ہمیشہ امیر تر ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ امیر کو اچھی ایجوکیشن ملتی ہے، وہ اچھی جابس کرتے ہیں، اچھا بزنس کرتے ہیں اور وہ آگے نکل جاتے ہیں. اور غریب کو کہہ لیں نہ اچھی ایجوکیشن ملتی ہے، اس لیے نہ اچھی جاب مل پاتی ہے اور نہ اچھی جگہ پہ اچھے انسٹیٹیوشن میں ان کو داخلہ مل پاتا ہے، اور پھر اچھی جابس بھی نہیں مل پاتی اور اچھا بزنس بھی نہیں وہ کر پاتے. اس لیے غریب غریب تر ہو رہا ہے اور امیر امیر تر ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آپ کی ایجوکیشن اور کریکولم سسٹم سیم نہیں. پھر ہیلتھ بھی پروونسز کو دے دی گئی، لیکن امپورٹ آف میڈیسنز انہوں نے فیڈرل کے انڈر رکھا. اب یہ بڑا مسئلہ آ رہا تھا کہ آپ پروونسز نے اگر کوئی میڈیسن امپورٹ کرنی ہے تو وہ فیڈرل امپورٹ کرے گا یا پروونس خود امپورٹ کرے گا. کچھ ایسی میڈیسن بھی تھیں جو کہ آپ کو جیسے اب دیکھیں نا ڈائریکٹ انڈر ایمرجنسی آپ کچھ میڈیسن چاہیے. ٹھیک ہے، سو وہ اب پروونس کو پہلے اجازت لینی پڑے گی فیڈرل سے، اس کو لسٹ بھیجنی پڑے گی، پھر فیڈرل اس کو امپورٹ کرے گا، پھر وہ آئیں گی. تو یہ ایک بڑا لمبا اور لینتھی پروسیجر بن گیا. حالانکہ ہیلتھ کا ڈپارٹمنٹ جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ 24 گھنٹے ایمرجنسی کے اوپر چل رہا ہوتا ہے، اور وہ اس طرح ہونا چاہیے کہ ہر چیز فوری اویلیبل ہو. ٹھیک ہے، تو اس چیز کو منتھ بھی لگ سکتے ہیں اس کہہ لیں میڈیسن کو امپورٹ کرنے میں. ٹھیک ہے، ایک این ایف سی ایوارڈ جو آپ نے بنایا، جو کہ کہہ لیں کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ بھی بنایا، اور این ایف سی ایوارڈ بھی آپ نے پھر انٹروڈیوس کروائے تھے نیشنل اکنامک کاؤنسل کے اندر، کہ وہ این ایف سی ایوارڈس کہتے ہیں، وہ یہ کہتا تھا کہ فیڈرل جو ہے وہ جو ریونیو ہوگا وہ سارے پروونسز کے اندر بانٹے گا. ٹھیک ہے، لیکن اور یہ ایک رول بھی رکھا کہ ہر دفعہ ہر 1 سال بعد یا ہر 5 سال بعد، یہ میرے ذہن میں نہیں ہے، لیکن ہر 1 سال بعد جو ریونیو ہوگا وہ پچھلے ریونیو سے زیادہ ہونا چاہیے. جو مطلب یہ کہ جو آپ نے پنجاب کو لیٹر سپوز اس سال آپ نے پنجاب کو دیے 10 لاکھ روپے، یہ تو میں ویسے ہی ایک عزم لے رہا ہوں، تو اگلے سال آپ نے اس کو 10 لاکھ نہیں دینے، اگلے سال آپ نے اس کو 11 لاکھ دینے یا 10 لاکھ سے کوئی بھی زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ دینی. سو ہر سال فیڈرل نے کیا کرنا ہے، اپنے جو ریونیو ہے اس کو بھی بڑھانا ہے تاکہ وہ کیا کر سکے، سارے پروونسز کو پہلے سے زیادہ اماؤنٹ دے سکے. ٹھیک ہے، اور سب کو پہلے سے زیادہ آپ نے نوازنا بھی ہے. اور دوسرا پاپولیشن اور ریسورسز کے مطابق آپ نے سارا کچھ کر. سو اس سے ایک یہ بڑا مسئلہ آیا کہ فیڈرل کا بھائی کوئی ٹیکس کلیکشن سسٹم ہی نہیں تھا. آپ نے ٹیکس کلیکشن سسٹم نہیں بنایا، آپ نے فیڈرل کے اوپر یہ تھوپ دیا کہ آپ کو زیادہ پیسے چاہیے. بھائی پہلے کلیکشن سسٹم تو بنائیں، پہلے آپ لوگوں سے پیسہ اکٹھا تو کریں. آپ اس کا پہلے ہی پیسہ، آپ کا اتنا پیسہ نہیں اکٹھا ہو رہا کہ آپ ملک کو چلا سکیں، اور آپ کہہ رہے ہیں جی فیڈرل آپ کو پیسے اکٹھے کر کے دے اور آپ کو ملک بھی چلا کے دے اور آپ کو ساتھ پیسے بھی دے. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، سو یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جس کو کہہ لیں کہ جس کی وجہ سے 18th امینڈمنٹ کی وجہ سے یہ کہہ لیں ایک ایکسٹرا لوڈ ڈالا. اب آپ نے پروونسز کو جب آٹونومی دی ہے تو پروونسز کا ٹیکس کلیکشن سسٹم بھی تو بنائے. فیڈرل کے آگے کیوں آتا آپ اس طرح پھیلا کے کھڑے ہوئے؟
प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी दी है ना, तो फिर आप क्या मतलब है अगर ऑटोनॉमी देने का, अगर आपका अपना प्रोविंसेस टैक्स कलेक्शन सिस्टम नहीं आप बना सकते। सो ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक थी इसके अंदर कि प्रोविंसेस को आपने ऑटोनॉमी तो दे दी, लेकिन आपने प्रोविंसेस को कोई टैक्स कलेक्शन सिस्टम नहीं दिया। वो अभी भी है, तो फिर इसका मतलब फेडरल के अंडर ही ना, क्योंकि फेडरल पैसे देगा तो प्रोविंसेस चलेंगे। फेडरल के ऊपर आपने एक एक्स्ट्रा बटन डाल दिया, बल्कि उसको तो आपको इससे आजाद करना चाहिए था ताकि फेडरल तरक्की करता। और इससे क्या हुआ, ये सारी चीज़ें जो हैं वो मसले मसाइल हुए। और कह लें कि आज़ाद कश्मीर और फाटा के बारे में इसमें आपने कोई ऐसा सोचा नहीं कि अच्छा आपने ये कहा ना कि जी फेडरल पैसे इकट्ठे करेगा और प्रोविंसेस को देगा। तो अब आज़ाद कश्मीर और फाटा के बारे में क्या ख्याल है आपका? क्या फाटा आपका प्रोविंस है या नहीं है? आज़ाद कश्मीर आपका प्रोविंस है, उसको आपने क्या हैसियत दी हुई है? सो क्या फेडरल सिस्टम जो है वो उसको भी ये सारे पैसे देगा, डिवाइड करेगा कि नहीं करेगा इसी तरह, इसी सिस्टम के मुताबिक? सो ये बड़े मसले मसाइल हैं। सो ये था 18th अमेंडमेंट। इसके बाद आपने शायद देख ही लिया होगा कि हमारी 20th अमेंडमेंट से लेकर 25th अमेंडमेंट तक हम पढ़ेंगे अगले लेक्चर में। अगर आपको मेरा लेक्चर ये पसंद आ रहा है और इसकी सीरीज़ को आप कंटिन्यूसली देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और दूसरा, पाकिस्तान अफेयर्स की सीरीज़ के अलावा भी काफ़ी और सीरीज़ भी जो है मेरे चैनल पे चल रही हैं, कुछ स्टार्ट हो रही हैं और कुछ बन चुकी हुई हैं। इसमें पॉलिटिकल साइंस है, इस्लामियात है, जनरल नॉलेज है, साइकोलॉजी है। सो कह लें इंशाल्लाह कुछ अरसे में आपको सारे सब्जेक्ट्स इस चैनल पे आपको मिल जाएंगे, और सारे सब्जेक्ट्स जो हैं वो उनके जो बेस्ट टीचर्स हैं वो मेरे चैनल पे आपको मिलेंगे इंशाल्लाह। ठीक है जी, दैट्स ऑल फॉर टुडे।